الله من قرأ الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صلوات پڑھ لیں مل کے باواد بلند محمد و آل محمد اگر تھوڑی سی زحمت فرما لیں بار بار ولنٹیئر کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو کہیں کہ تھوڑا سا آگے ہو جائیں تاکہ جو لوگ باہر کھڑے ہیں ان کے لیے بھی آسانی ہو جائے اور آپ بھی جتنا قریب آئیں گے اتنا ایک مجلس کا ماحول بن جائے گا۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وخلق الأشياء ناطقة بحمده وشكره الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرءى فجعله غثاء أحوى والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا أسرته خير الأسر شجرته خير الشجر عترته خير العتر أبي القاسم محمد وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد إن الله اشترى
المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والأنجيل والقرآن. صلوات پڑھ لیجئے گا بآواز بلند محمد والے محمد پر. خداوند عالم اس بارگاہ سید الشہداء میں ہماری شرکت کو قبول و منظور فرمائے. جتنے احباب مومنین مومنات تشریف فرما ہیں سب کی حاجات شرعیہ کو پورا فرمائے، سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اور جہاں پر بھی عزاداری سید الشہداء منعقد ہو رہی ہے ہر عزادار کی خداوند عالم حفاظت فرمائے. التماس کروں گا کہ جن مومنین نے ادارہ کے ساتھ مالی طور پر تعاون کیا ہے اور وہ ولنٹیئر حضرات جو یکم محرم سے لے کر آج تک، اور صرف یکم محرم اور آج تک ہی نہیں ہے بلکہ پورا سال خدمت گزاری کرتے ہیں، ان سب کی سائے جمیلہ کی قبولیت کے لیے ایک مرتبہ با آواز بلند صلوات. اللہم صل علی محمد وآل محمد. ہمارے کچھ ادارہ کے مخصوص معاون ہیں، ظاہر ہے کہ اتنا بڑا ادارہ، اتنی بڑی بلڈنگ، اس کے اخراجات بھی اسی طرح ہیں جس طرح یہ بلڈنگ آپ کو نظر آتی ہے. تو وہ حضرات جو مخصوص ہیں اور گاہے بگاہے میں ان سے اپیل کرتا ہوں تو وہ ہماری معاونت فرماتے ہیں. ان میں یہاں ٹورانٹو کے ہی ایک معروف عزادار ہوا کرتے تھے جو بانیان میں سے ہیں، مرزا بشیر اکبر اعلی اللہ مقامہ، ان کے لیے اور اس ادارہ کے واقف جنہوں نے اس ادارہ کو وقف کر رکھا ہے، خداوند عالم ابو عارف کو صحت و سلامتی عطا فرمائے کہ جس نے بہت بڑا اثار کیا ہے. صرف یہ نہیں، اس طرح کے چار پانچ حال ہیں. پھر آپ لوگ پرسا دینے کے لیے ایرانی سینٹر میں گئے تھے، وہ بھی ابو عارف نے وقف کیا ہے. پھر آپ دائیں جانب جو خود ابو عارف ہی رن کرتا ہے سینٹر کو، اس کو آپ نے دیکھا ہے. پھر ایک ایلیمنٹری سکول ہے، وہ بھی ابو عارف کی ہی محنت ہے. تو میں آپ حضرات سے یہ التماس کروں گا کہ مرحوم مرزا بشیر اکبر اور ابو عارف کے مرحومین کے لیے اور جو ہمارے ولنٹیئر ہیں، خدمت گزار ہیں اس ادارہ کے،
ان سب کے مرحومین کے لیے ایک سورہ فاتحہ کی تلاوت فرماتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، یاک نعبد و یاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، برحمتک یا ارحم الراحمین. ایک صلوات با آواز بلند پڑھ لیجیے گا، محمد کافی حصہ رات کا گزر چکا ہے، لیکن چونکہ آج کی رات ہے ہی شب بیداری کی رات، اور ہماری یہ عاشور کی مجلس جو ہے وہ ہوتی بھی لیٹ ہی ہے، آج تھوڑا سا مزید یہ لیٹ ہو گئی ہے، تو اس مجلس میں ہم عام مومنین سے جو تشریف لے آتے ہو ان سے ایک انتظامیہ کی طرف سے، ادارہ کی طرف سے ایک اپیل بھی کی جاتی ہے. عموماً مجلس کے وسط میں آ کر کے درخواست کی جاتی ہے، اپیل کی جاتی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر وہ جو ٹیمپو ہے، ایک ربط ہے نا، وہ ٹوٹ جاتا ہے. تو ظاہر ہے کہ ابھی اپیل کر دوں، وسط میں کر دوں، کرنی تو آپ لوگوں سے ہی اپیل ہے، تو میں ولنٹیئر حضرات سے یہ التماس کروں گا کہ بہتر یہی ہے کہ آغاز میں ہی وہ مومنین کے آگے وہ باکس لے آئیں، اور آپ حضرات سے یہ اپیل ہے کہ آپ حضرات جو تعاون کر سکتے ہیں ادارہ کے ساتھ اپنی محبت کا آپ اظہار فرمائیں، تاکہ ہم پھر مجالس کو تسلسل کے ساتھ جو ہے نا وہ شروع کریں. اور میں مومنات سے بھی یہ اپیل کروں گا کہ جو خواتین ولنٹیئرز ہیں وہ بھی اس چیز سے استفادہ کریں، اور مومنات سے بھی اپیل ہے کہ وہ بھی بڑھ چڑھ کے جو ہے وہ اس ادارہ کے ساتھ تعاون فرمائیں. ساتھ ایک بلند آواز سے درود بھی پڑھ لیں، کیونکہ درود پڑھنے سے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. اب یقیناً ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک دفعہ ذرا ربط کے ساتھ، اور جو لوگ تھوڑا سا شرما رہے ہیں صلوات پڑھنے میں، اب اگر مل کر ایک بلند آواز سے درود پڑھیں تو پھر ہم مجلس کا آغاز کرتے ہیں ان شاء اللہ. عشرہ محرم کا جو ہم نے عنوان قرار دیا تھا، اس موضوع کے سلسلہ میں آج یہ آخری مجلس ہے. البتہ موضوع کی ویسے سلسلہ مجالس جو ہے وہ تو چلتا رہے گا، کل 10 محرم بھی ہے، پھر سوئم بھی ہے، اور انشاءاللہ 40 تک اس ادارہ میں مجالس کا سلسلہ جو ہے نا وہ ہے. البتہ فرائیڈے، سیٹرڈے اور سنڈے کو، جس میں مدعو کیا گیا ہے، مولانا بھی ہیں، شاعر بھی ہیں، پیام اعظمی صاحب وہ خطاب فرمائیں گے، حجت الاسلام جناب
قبلہ جو ابھی آپ سے خطاب فرما رہے تھے انیس رضا صاحب، جن کو میں نے آج خصوصیت کے ساتھ یہ التماس کی تھی کہ آپ سرائکی زبان میں جو ہے وہ مصائب، ظاہر ہے کہ ہماری ایک روایت ہے پاکستان میں ہم سرائکی زبان میں مصائب میں سمجھتے ہیں کہ زیادہ رقت پیدا ہوتی ہے، تو میں نے ان سے التماس کی، ان کو خدا سلامت رکھے، انہوں نے میری التماس کو شرف بخشا، یہ بھی خطاب کریں گے تو وہ سامعین کی مرضی پر ہی منحصر ہوگا کہ اگر وہ اردو میں سننا چاہیں انہیں یا سرائکی میں سننا چاہے، تو فرق یہ بھی ہے، اور بھی علماء کرام ہوں گے اور چہلم تک یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا۔ سورہ نور کی آیہ مبارکہ ہے جس کو میں نے عنوان قرار دیا ہے، یہ ایک معاملہ ہے جو خدا نے اپنے بندوں سے کیا ہے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ ایک معاملہ ہوا ہے، ایک سودا ہوا ہے، اور اس معاملہ میں، اس سودا میں کمال یہ ہے کہ اس میں خریدار جو ہے وہ اللہ ہے، کہ خدا نے خود خریدا ہے، ان اللہ حشترا۔ اور خریدا بھی اس وقت ہے کہ جب وقت کا بھی کوئی تصور نہیں تھا، ابھی وقت متعارف ہی نہیں ہوا تھا جب یہ سودا ہوا ہے۔ ان اللہ حشترا ماضی کا صیغہ ہے کہ اللہ خرید چکا ہے مومنین کے نفسوں کو اور مومنین کے مالوں کو۔ بس میرے ساتھ ساتھ بہت مختصر، اور ظاہر ہے کہ آج کی مجلس میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اہمیت کی حامل ہے، کہ ایک بہترین فکر، بہترین مواد جو ہے اس کو آج ہم نے اپنے موضوع کو نتیجے پر لے کر کے آنا ہے۔ چونکہ جب معاملہ ہوا تھا اس وقت کوئی تیسری قوت نہیں تھی کہ جس نے یہ اللہ کو خریدتے ہوئے دیکھا ہو، اور صہبان ایمان کو اللہ کے آگے فروخت ہوتے ہوئے دیکھا، اور معاملہ جو ہے وہ بہت ہی اس حوالہ سے اہمیت کا حامل ہے کہ خدا خرید رہا ہے، خریدنے والا بھی عظیم ہے، اور جو بک رہے ہیں اللہ کے آگے وہ بھی بڑے عظیم ہیں،
اور ان کے لیے میرے پاس اس سے بڑی کوئی دلیل نہیں ہے کہ جب خرید کی کیفیت آتی ہے تو معاملہ دو حال سے خالی نہیں ہوتا، یا خریدار ضرورت مند ہوتا ہے یا بغیر ضرورت کے اس لیے خرید لیتا ہے کہ وہ شے خریدنے والے کی نگاہ میں جذب ہو جاتی ہے۔ اب اگر ان دونوں چیزوں کو مد نظر رکھا جائے کہ اگر غرض سے خریدا ہے تو یہ بکنے والے کتنے عظیم ہے کہ لا غرض بھی جو ہے وہ غرض محسوس کر رہا ہے کہ میں ان کو خرید لوں، جس کو کسی چیز کی غرضی نہیں ہے، جو محتاج ہی نہیں ہے، جس کو احتیاج ہی نہیں ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ میں خریدار ہوں۔ اور جیسا کہ یہ ہمارا ایمان ہے، ہمارا عقیدہ ہے کہ خدا کو غرض نہیں ہے، خدا محتاج نہیں، وہ مستغنی ہے ہر شے سے۔ اب اگر اس کو غرض نہ بھی ہو تو اس سے بڑھ کر بھی کمال نہیں ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ بندہ ہو کر نگاہ توحید میں سما جائے۔ یہ بھی ان کے علاوہ کوئی اور کسی کی بندگی میں یہ کمال نہیں ہے کہ نگاہ، کہ وہ رب، وہ مالک، وہ خدا جس میں بے نیازی اتنی ہے کہ آدم سجدہ میں سر رکھے تو آواز دے کے نہیں کہتا کہ آدم سر اٹھا لے، ہزار سال، 950 سال سجدہ میں سر رکھ کے نوح گریا کرتا رہے تو وہ آواز نہیں دیتا کہ نوح میں تجھ سے راضی ہوں، سر اٹھا لے۔ وہ اس لیے کہ اس کی عنایتیں اتنی ہیں، اس کے احسانات اتنے ہیں کہ کوئی بندہ چاہے کتنی بندگی کرتا رہے اس کے احسانوں کا بدلہ نہیں چکایا جا سکتا۔ کائنات میں خدا نے کسی کو آواز نہیں دی ہے، ایک ہی گروہ ہے کہ وہ سجدہ میں سر رکھتے ہیں تو کبھی کہتے ہیں قم من اللیل الا قلیلا، ارے میں نے عبادت میں تجھے تھکنے کے لیے تو پیدا نہیں کیا تھا، اور کربلا میں سجدہ کرنے والے کو آواز دے کے کہتا ہے کہ ایتھا النفس المطمئنہ، اے نفس مطمئنہ کے مالک، ارجعی الی ربک، اللہ اکبر، کہ آ جا اپنے رب کی طرف، میں تجھ سے راضی ہوں، تو مجھ سے راضی ہو جا۔ یہ وہ گروہ ہے کہ جن کو کہہ رہا ہے کہ میں تمہارا خریدار ہوں۔ تو عرض کر رہا تھا چونکہ کوئی تیسری قوت وہاں پر موجود نہیں تھی کہ وہ یہ بتاتی کہ کون ہیں کہ جن کو خدا نے خریدا ہے، کیونکہ خدا نے نام نہیں لیا، اور اس کا اسلوب بھی یہ ہے، اس کا طریقہ بھی یہ ہے کہ وہ نام نہیں لیتا، اور خصوصاً ان کے نام نہیں لیتا۔ بولا آدم کا بھی نام لے لیا ہے اس نے، نوح کا بھی لے لیا ہے، ابراہیم کا بھی لے لیا ہے، موسیٰ کا بھی لے لیا ہے، مگر ان کا نام نہیں لیتا۔ نام اس لیے نہیں لیتا، کہا نام کے اور ہوتے ہیں اور کام کے جو ہیں وہ اور ہوتے ہیں۔ اس لیے خدا نے علامتیں بیان کی ہیں اس میں،
کہ میں نے کن سے یہ معاملہ کیا، کن سے سودا کیا، یقاتلون فی سبیل اللہ، ان سے میں نے معاملہ کیا ہے، ان کے نفوس کو میں نے خریدا ہے، اور اس کے بدل میں جنت میں نے ان کو دے دی ہے، اور وہ ہیں یقاتلون فی سبیل اللہ، جو اللہ کی سبیل پر جو ہے وہ مقاتلہ کریں گے. اور کہا صرف مقاتلہ ہی نہیں، کہا کہ کسی کو قتل کر دینا یہ تو بڑا آسان ہے، آج کی شب اور کل کے دن کی عظمت اس ایک جملہ میں ہے، اور یہ جملہ کسی بندے کا نہیں ہے، کلام الہی ہے. یقاتلون فی سبیل اللہ، کہا کہ ان سے جو معاملہ ہوا ہے ان نفوس سے کہ تم نے اپنی جانیں بھی دینی ہیں اور اپنا مال بھی دینا ہے، یقاتلون فی سبیل اللہ، اور یہ جو کچھ بھی ہے یہ اللہ کی سبیل پر ہے، اور علامت یہ بتائی ہے فیقتلون ویقتلون، کہ وہ صرف قتل ہی نہیں کریں گے بلکہ وہ قتل ہو بھی جائیں گے. اگر صرف قتل تک بات رہتی تو آج جس طرح کے پروپیگنڈا ہو رہا ہے، سیاستیں کر رہی ہیں کہ اسلام میں دہشت گردی ہے، اسلام میں دہشت گردی ہے، اسلام میں دہشت گردی ہے، خدا نے ایک نمونہ ہاں سامنے پیش کر کے بتلا دیا ہے کہ قتل کرنا ہی کمال نہیں ہے. آؤ میرے حسین کو دیکھو، قتل ہو جانا بھی جو ہے وہ کمال ہے. اگر صرف قتل کرنے تک بات ہوتی تو پھر اسلام ظالم تھا، اور حسین نے قتل ہو کر کے بتلا دیا ہے کہ اسلام ظالم نہیں، مظلومیت ہے اسلام میں. یقتلونا، اور یہی بنا ہے، میں نے بہت اختصار کے ساتھ آگے چلے جانا ہے، اور ایک ایمان میں ایک لطف آج پیدا کرنا چاہ رہا ہوں، ایک ایسا ہدیہ پیش کر کے کہ پورے قرآن میں کسی شے کی اتنی عظمت بیان نہیں کی گئی ہے سوائے ایک شے کی. اور یہ میں اس لیے بہت کچھ چھوڑ کے میں آپ کو کنارے پہ لے آیا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں، دیکھ رہا ہوں، میں جانتا ہوں سب کو کہ الحمدللہ پڑھے لکھے افراد بیٹھے ہوئے ہیں، صرف ایک چیز ہے جس کو خدا نے سب سے بلند کہا ہے. قتل کرنے والے کو خدا نے بلند نہیں کہا، یہی سورہ توبہ کی جو میں نے آیت پڑھی ہے اس کے آگے ایک اور آیت ہے جس میں خداوند عالم فرماتا ہے کہ الذین، کہ وہ لوگ یجاہدون فی سبیل اللہ، کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، بے اموالہم و انفسہم، اپنے مالوں سے اور اپنے نفسوں سے، کہ جو مال کی ضرورت ہو دے دیتے ہیں، جان کی ضرورت ہو تو دے دیتے ہیں. اعظمو درجتن عند اللہ، کہا کہ ان کا درجہ جو ہے وہ اعظم ہے نگاہ خداوندی میں. عظیم بھی نہیں کہا، اعظم، عظیم سے بھی بلند ہے کا ان کا درجہ. پورا قرآن پڑھ لیں، خدا نے کسی نبی کو نبی اعظم نہیں کہا،
کسی رسول کو رسول اعظم نہیں کہا. ہمارا مسلک شہرت ہی یہ رکھتا ہے کہ ہم امامیہ ہیں، مگر میں اعلان سے کہہ رہا ہوں کہ قرآن میں خدا نے امام کو بھی امام اعظم نہیں کہا. کہ نہ نبی اعظم ہے، نہ رسول اعظم ہے، نہ امام اعظم ہے. اب بندے اگر بناتے پھرے تو بنا لیں، مگر خدا کہتا ہے میری نگاہ میں نبی نبی ہو کر کے اعظم نہیں، رسول رسول ہو کر کے اعظم نہیں، امام امام ہو کر اعظم نہیں. اعظم جو ہے وہ ہے کہ جو میری سبیل پر اپنی جان قربان کر دیتا ہے، میری نظر میں وہ اعظم ہے. اور یہ تو لطف الہی ہے کہ ہمارے پاس امام وہ ہے جو علی سے لے کر آخر تک ہر ایک جو ہے جس نے جان کا نذرانہ پیش کیا ہے. واللہ کسی کے ساتھ لفظ اعظم قرآن کہتے نہیں، نبی کے ساتھ نہیں آ سکتا. بس میں بہت قریب لے آیا ہوں جو میں نے آپ کو پیغام دینا ہے آج کے مجلس کے حوالہ سے اور کل کے دن کے حوالہ سے، کہ نبی اعظم نہیں ہے، رسول اعظم نہیں ہے، امام اعظم نہیں ہے. اعظم کون ہے جو اللہ کی سبیل پر اپنی جان دے دیتا ہے؟ اس حوالہ سے قرآن کی یہ اصطلاح ہی نہیں ہے کہ وہ نبی کو نبی اعظم کہے، رسول کو رسول اعظم کہے. بھائی میں کہوں کیوں اتنا اپنے موضوع کو اور اپنی گفتگو کو طول دوں، بس مختصر سا اعتراض کر کے میں آپ کو اپنی اصلی منزل پر لے آتا ہوں کہ اگر صرف شہید ہی شہید اعظم ہے، نبی نبی اعظم نہیں ہے، تو تمام مسلمانان عالم سے میں یہ چیلنج کر رہا ہوں، سوال کر رہا ہوں کہ بتاؤ تمہارے پاس کیا دلیل ہے کہ نبی خاتم جو ہے وہ نبی اعظم ہے جب وہ درجہ شہادت پر ہی فائز نہیں ہوا ہے. میں قریب لے آیا ہوں آپ کو کہ کیا دلیل ہے آپ کے پاس کہ ہمارا پیغمبر جو ہے، قرآن نے تو خدا کی راہ میں جان دینے والے کو اعظم کہا ہے. کیا دلیل ہے آپ کو؟ اور پھر آپ جانتے ہیں کہ واحد یہ ہمارا پیغمبر خوش قسمت ہے اور اس کی امت اتنی فرما بردار ہے کہ 1500 سال ہو چکے ہیں، امت یہ طے ہی نہیں کر سکی کہ پیغمبر کی تاریخ وفات کون سی ہے. نوجوانوں کو علم نہیں ہے، لیکن جو بزرگ ہیں ان کو معلوم ہے کہ کئی سال پہلے یہی جو 12 میلاد منایا جاتا ہے اس کو 12 وفات کہہ کر کے منایا جاتا تھا، لیکن اب کچھ عرصہ ہوا ہے تو ہماری دیکھا دیکھی اب 12 وفات نہیں مناتے، 12 میلاد مناتے ہیں. ارے جس قوم کو یہی پتہ نہیں ہے کہ ہمارے پیغمبر کا میلاد کب ہے اور وفات کب ہے، اس کی حیثیت کیا ہوگی، اس کی اہمیت کیا ہوگی؟ اور اگر کبھی مناتے بھی ہیں تو وفات پیغمبر سے، مگر خدا کہتا ہے کہ اعظم درجہ جو ہے وہ شہید کا درجہ ہے. تو کیا دلیل ہے کسی کے پاس کہ وہ پیغمبر خاتم کو نبی اعظم سمجھے؟
ہمارے پاس تو دلائل موجود ہے، مگر میں نے ایک ایسے شخص سے دلیل حاصل کی ہے کہ جو تمام مذاہب میں ایک علمی حیثیت اس طرح رکھتا ہے کہ امام نہ ہو کر کے اس کو امام کہا جاتا ہے، امام رازی، اور دوسرا امام ابو حامد غزالی، اس نے کہا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ درجہ جو ہے وہ شہید کا ہی بلند ہے، نبی کا اتنا بلند نہیں، رسول کا اتنا بلند نہیں، امام کا اتنا بلند نہیں جتنا خدا نے شہید کا درجہ بلند کیا ہے، مگر یہ نہیں کہ ہمارا پیغمبر جو ہے وہ شہید نہیں ہے، ہمارا پیغمبر جو ہے وہ شہید بھی ہے۔ اور پھر وہ کہتا ہے کہ شہادت کی بھی دو قسمیں ہیں، ابو حامد غزالی وہ کہتے ہیں شہادت کی بھی دو قسمیں ہیں، ایک ہے سری شہادت اور ایک ہے جہری شہادت۔ جہری کہتے ہیں جو واضح ہو، روشن ہو، جس طرح کہ آپ نماز کے بارے میں دو قسمیں کی ہوئے نا کہ ایک اخفائی ہے اور ایک جہری ہے، سری اور اخفائی وہ ہوتی ہے کہ جو خاموشی سے ہو جائے، ظاہر نہ ہو۔ کہتے دو ہے شہادت کی، ایک ہے اخفائی سری اور ایک ہے جہری۔ کہا یہ دونوں شہادتیں جو ہیں وہ ہمارے پیغمبر کو حاصل ہے، اور پوچھنے والا پوچھتا ہے کہ کس طرح حاصل ہے؟ کہا تم نے کبھی پیغمبر سے یہ نہیں سنا تھا کہ حسین منی وانا من الحسین، الحسن منی وانا من الحسن؟ ارے پیغمبر شہید اعظم اس لیے ہے کہ حسین کی شہادت رسول کی شہادت ہے اور حسن کی شہادت رسول کی شہادت ہے، حسین کی شہادت صرف جہری شہادت ہے اور حسن کی شہادت سری شہادت ہے، اور ان دونوں کی شہادت جو ہے وہ رسول کی شہادت ہے۔ لیکن میں اس سے آگے جانا جا رہا ہوں، امام راضی سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر حسن اور حسین کی شہادت رسول کی شہادت ہے تو پھر یہ بھی اعلان کرو حسین اور حسن کا جو کہتے ہے وہ رسول کا بھی قاتل ہے۔ اگر یہ حسین کی شہادت رسول کی شہادت ہے تو پھر جس نے حسین کو قتل کیا ہے وہ رسول کا بھی قاتل ہے، جس نے حسن مجتبیٰ کو قتل کیا ہے ان کا قاتل جو ہے وہ بھی رسول کا قاتل ہے۔ ارے اگر درجہ لینا ہو تو حسین کو استعمال کرو، اور جب قاتل کی بات آئے تو قاتل بھی رضی اللہ اور مقتول بھی رضی اللہ۔ یہ کون سی فکر ہے، یہ کون سا انصاف ہے کہ اگر حسین کی شہادت رسول کی شہادت ہے تو پھر حسین کا قاتل بھی رسول کا قاتل، اگر حسن مجتبیٰ کی شہادت سری رسول کی شہادت ہے تو پھر جس نے حسن کو زہر دیا ہے تو وہ رسول کا قاتل ہے۔ اور اسی قتل کے حوالہ سے میں نے ایک منزل اور آگے قدم رکھا ہے، انفرادی قتل جو ہوتا ہے اس کی اور حیثیت ہوتی ہے، اجتماعی قتل جو ہوتا ہے اس کی اور حیثیت ہوتی ہے۔ میں تفصیل سے نکل کر کے آپ کو اہل علم سمجھ کے میں جلدی جلدی ایک دو باتیں عرض کرنا چاہ رہا ہوں۔ کسی بھی رہنما کا قتل وہ انفرادی قتل نہیں ہوتا، یہ تو عام دنیا کا دستور۔ لیڈر انفرادی قتل نہیں ہے، اس کا اجتماعی قتل ہوتا ہے۔ تو حسین کا
قتل جو ہے وہ انفرادی نہیں. اور میں نے پہلے دن کی مجلس میں ایک جملہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ حسین اور قرآن, ذکر حسین اور تفسیر قرآن, ان دونوں کا مزاج ایک ہے کہ قرآن کے نزدیک جاؤ, قرآن آپ کو یہ نہیں کہے گا کہ میں اپنے اندر پرانے قصے لیے بیٹھا ہوں. آپ کے امام فرماتے ہیں کہ یہ ایک ایسا میٹھا اور گہرا پانی ہے کہ جو ہر زمانے کے ہر پیاسے کو سیراب کرتا رہا ہے اور تا قیام قیامت سیراب کرتا رہے گا. یہ قرآن کی تاثیر ہے اور یہی تاثیر حسین کی بھی ہے کہ ہر زمانے کا حسین جو ہے وہ رہنما ہے, راہبر ہے. اور جو میں نے جملہ عرض کیا تھا کہ اگر کسی کو اعتراض ہو اس بات پر کہ اگر یہ کوئی کہے کہ تم شیعہ ہو, تم حسینی ہو, تم ماتمی ہو, تم اس لیے کہتے ہو کہ حسین ہر زمانے کی ضرورت ہے, ہاں یہ تمہاری عقیدت ہے, تمہارا اب یہ شعار بن چکا ہے, میں کہتا ہوں چلو ہماری تو عقیدت ہے, ہماری تو محبت ہے, ہمارا تو شعار ہے, محرم کا چاند نکلتا ہے, ہم سیاہ لباس پہن لیتے ہیں, ہم غمگین ہو جاتے ہیں, ہماری تو عقیدت ہے, مگر تو ہمیں یہ بتلا کہ محرم کا چاند نکلے ہم غم میں آ جائے, تیرے تیور کیوں بدل جاتے ہیں؟ تیرے تیور کا بدل جانا یہ بتلا رہا ہے, تیرے تیور یہ بتلا رہے ہیں کہ تو سمجھتا ہے کہ حسین آج سے پہلے بھی ہماری فکر کا دشمن ہے اور آج بھی اس کا ذکر جو ہے وہ ہماری فکر کا دشمن ہے. بھائی چاہنے والے تو غم منائیں اور غم منانے والوں سے روکنے والے جو ہیں وہ پہلے ایکٹیو ہو جاتے ہیں. ان کا ایکٹیو ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ آج بھی ہمیں کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے تو وہ حسین ابن علی ہے. عرض یہ کر رہا تھا کہ انفرادی قتل نہیں ہے. اور جو لوگ ابھی آئے ان کے لیے پھر میں یہ دہرا جاؤں کہ اگر شہادت حسین شہادت رسول ہے تو پھر قاتل حسین قاتل رسول ہے. بس اس کو آپ کی خدمت میں عرض کر کے آپ کی زحمت کو تمام اور جو آج کی شب کا مقصد ہے اس کی طرف آؤں, جس کا ہر آنکھ کو انتظار ہے کہ قاتل حسین قاتل رسول, اور صرف تنہا وہ نہیں تھا کہ جس نے خنجر چلایا تھا, نہیں وہ ہی صرف قاتل نہیں ہے, یہ تو حکومتوں کے ہتھ کنڈے ہوتے ہیں اور ہر دور میں کرائے کے قاتل تو ملتے ہیں. اس لیے خدا نے تصویر پیش کر دی ہے تو بڑا پراپو گنڈا بھی ہوا جس میں یزید کا کیا تعلق تھا, یہ تو ایک شمر تھا اس نے قتل کر دیا, اور وہ شمر بھی کبھی عیسائی کو کبھی کسی یہودی کو کبھی کسی کو کبھی کسی کو بلاتا ہے اور جاؤ کہا کہ جا کر کے خنجر چلا دو حسین کے گلے پہ. وہ میں کل جب شہادت ہوگی تو تفصیل بیان کروں گا. پیغمبر کے پاس کچھ یہودی آتے ہیں سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران,
آ کے پیغمبر سے مباحثہ کرتے ہیں تو پیغمبر کو خدا کہتا ہے، پیغمبر ان آنے والوں سے ایک سوال کرو، اور وہ سوال کیا ہے؟ فال ما تقتلون الانبیاء ان کنتم صادقین. میں بہت گہرائی میں لے جا رہا ہوں، ذرا توجہ رہے. اے پیغمبر، یہ جو آئے ہیں نا تمہارے پاس یہودی اور تجھ سے باسی کر رہے ہیں، ان سے سوال کرو کہ اگر واقعاً تم مومن ہو، تم سچے ہو، میرا رسول فسال تو مومن سے ایک سوال تو کر کے دیکھو. میں پہلے یہ عرض کر جاؤں کہ یہودی کون ہیں. یہودی وہ ہیں جو بنی اسرائیل کے انبیاء جو ہیں، جو بنی اسرائیل میں انبیاء آئے ہیں، ان کی پیروی کرنے والے ہیں. اور ان بنی اسرائیل میں آنے والے پیغمبروں میں معروف جو پیغمبر ہے، صاحب شریعت ہے، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام. حضرت موسیٰ کے بعد حضرت عیسیٰ آئے ہیں، اور حضرت عیسیٰ کے بعد ہمارے پیغمبر. حضرت عیسیٰ کا اور ہمارے پیغمبر کا 500 سال کا فاصلہ ہے. جب حضرت عیسیٰ تشریف لے گئے ہیں چرخ چہارم پہ، ان کے جانے کے 500 سال بعد ہمارے پیغمبر نے اعلان نبوت فرمایا ہے. اب اگر پیغمبر کے پاس کوئی یہودی آتا ہے اور آ کے باس کرتا ہے، خدا کہتا ہے پیغمبر پہلے سے سوال کرو، فال ما تقتلون الانبیاء ان کنتم مومنین، یا دوسرے مقام پر ان کنتم صادقین، کہ تم یہ جو دعویٰ کر رہے ہو کہ ہم صاحبان ایمان ہیں، ہم صاحبان ایمان ہیں، ہم صاحبان ایمان ہے، اے میرے رسول ان سے سوال کر، اگر تم صاحبان ایمان ہو تو بتاؤ تم نے انبیاء کو قاتل کیوں کیا؟ اب یا رسول اللہ، خدا سے ایک سوال تو پوچھیں کہ میرا اور عیسیٰ کا 500 سال کا فاصلہ ہے، اور عیسیٰ سے پہلے بنی اسرائیل حضرت موسیٰ کا دور آیا ہے، ان آنے والوں میں کوئی بھی بندہ ایسا نہیں ہے کہ جس نے اپنے ہاتھوں سے انبیاء کو قاتل کیا ہو. خدا کیوں آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ ان سے سوال کرو کہ تم نے انبیاء کو قتل کیوں کیا ہے؟ تو پیغمبر کہتے ہیں مجھے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، تم مجھ سے سوال کر رہے ہو کہ میں خدا سے پوچھوں، کیا میں نہیں جانتا ہوں؟ راز الامر کا فاعل ہی جو کسی کے فعل پر راضی ہوتا ہے وہ اس کے عمل میں بھی شامل ہوتا ہے. جو کسی کے فعل پر راضی ہوتا ہے وہ اس کے عمل میں بھی شامل ہوتا ہے. خدا مجھے اس لیے کہہ رہا ہے ان سے سوال کرو، اس لیے سوال کرو کہ جنہوں نے انبیاء کو قتل کیا ہے یہ ان کے فعل پر راضی ہے، اس لیے خدا ان کو قاتل کہہ رہا ہے. ارے اگر دیکھنا ہے کہ حسین کا کون قاتل ہے تو اس کے چہرے پہ دیکھو کون راضی ہے اور کون غم کی حالت میں ہے. جو کسی کے فعل پر راضی ہوتا ہے وہ اس کے عمل میں شامل ہوتا ہے، اور یہی ہمارا مقصد ہے، عزاداری سید الشہداء کا. اور پھر صفحے عذاب بچھا کر کے یہ جو ہم فضائل بیان کرتے ہیں ان کو صرف ایک میسج کے حوالہ سے، واللہ ہمیں یہ حوصلہ نہیں ہے کہ صفحے حسین بچھائیں اور پھر ہم اظہار مسرت کریں.
یہ وہ کہہ سکتا ہے کہ جس کو پہچان نہیں ہے. آج کی شب فضائل کی شب نہیں, آخری شب ہے. کوئی پوچھے اس شب کی حیثیت کیا ہے, زینب سے, کلثوم سے. ابھی میرے عزیز پڑھ رہے تھے نا اس شب کے حوالہ سے کہ یہ شب تین حصوں میں تقسیم تھی. ایک حصہ جو ہے نا صرف ایک جملہ کہہ کے میں اپنے مضمون کی طرف ہوں جو میں نے آج بیان کرنا ہے. وہ حصہ جو میں نے عرض کیا ہے کہ آج کی شب کی قیمت کوئی پوچھے بی بی زینب سے, جب حسین جاتی ہے نا خیمے میں تو بی بی ایک ہی جملہ کہتی ہے, بس حسین تو میرے سامنے بیٹھا رہے اور میں تجھے دیکھتی رہوں. بڑی, مگر میں نے یہ موضوع نہیں پڑھنا, میں نے وہ آج مضمون پڑھنا ہے جو اور خدا شاہد خود مجھ میں حسرت تھی. تین سال ہو گئے مجھے موقع نہیں ملا. میرے دوستوں نے, میرے عزیزوں نے, میں مانچسٹر میں تھا تو اس شب بھی مجھے فون کرتے تھے کہ مولانا ہم آئے تھے علی اکبر کا مصائب سننے کے لیے. اور عزیزوں میں کہا کرتا ہوں کہ جو بھی مصیبت سنو, رونا آئے نہ آئے, یہ تو خیر مقدر میں ہے کسی کے, مگر اپنی مرضی سے سنا کرو. آ جائے رونا تو بڑی خوش قسمتی ہے. کسی کی بھی مصیبت ہو اپنی مرضی سے سن لیا کرو. مگر میرے پاس روایت ہے معصوم کے حوالہ سے, روایت ہے, معصوم فرماتے ہیں جب اکبر کی مصیبت ہو اپنی مرضی سے نہیں حسین کی مرضی سے سن لیا کرو. میں بڑے حوصلے سے, بڑے آرام سے, اور میرا یہ ایمان ہے, میرا یہ یقین ہے, اور میں اس سے آگے نہیں بڑھنا چاہتا کہ میں نے کیا کیا اس حوالہ سے دیکھا ہے. خدا شاہد ہے جب یہ ذکر مصائب ہوتا ہے نا, صرف آپ سننے کے لیے نہیں آتے ہو, نہ معلوم کہاں کہاں سے کوئی سننے کے لیے آ جاتا ہے. بڑے خلوص کے ساتھ, بڑے آرام کے ساتھ, بڑے اطمینان کے ساتھ, اللہ اکبر. بڑی بڑی دنیا مصائب پڑھنے والی اس دنیا سے گئی, آنے والے آتے رہیں گے, یہ ذکر ہوتا رہے گا, مگر ایک مصائب خان ہے جو وہ کہتا ہے کہ میں نے زندگی میں صرف دو مرتبہ, وہ کہتے ہیں میں نے علی اکبر کی شہادت پڑھی ہے اور پھر میں نے مولا امیر کی زری کے سامنے کانوں پہ ہاتھ رکھ کے معافی مانگ کے کہا تھا اے امیر نجف آج کے بعد نہیں پڑھوں گا اکبر کی شہادت. ڈاکٹر صاحب, علی مازندرانی ایک مصائب خان تھا, مقتل نویس بھی ہے, کتابیں بھی ہیں اس کی. وہ کہتا ہے زندگی میں دو مرتبہ میں نے پڑھی ہے. ایک مرتبہ کہتا ہے میں نے نجف میں پڑھی, کہا کہ میں پڑھ رہا تھا, ایک کوہرام تھا, میں نے دیکھا کہ فاتح خیبر کی زری کا گنبد ہل رہا ہے. کہا میں نے چھوڑ دیا ممبر اور علی کی زری کو
مخاطب ہو کے کانوں پہ ہاتھ رکھ کے کہا مولا بس آج کے بعد میں تیری زری میں نہیں پڑھوں گا. ارے تو قبر میں کانپ گیا علی اکبر کی شان. اور دوسری مرتبہ وہ کہتا ہے میں نے امام حسین کی زری میں میں نے مجلس پڑھی. وہ کہتا ہے مجلس تو بڑی ہو گئی, مصائب ہو رہا تھا, مجھ سے بیٹھا نہ گیا, میں اپنے گھر آ گیا, آ کے اپنے حجرا میں بیٹھا, دروازہ پہ دستک ہوئی, میں باہر آیا, میں نے دیکھا کہ ایک سیاہ برقع والی خاتون ہے. جب میں باہر نکلا میرے آگے ہاتھ باندھ کے کہتی ہے معظم برانی میرے حسین کے حرم میں اکبر کی شہادت نہ پڑھنا. ارے تو پڑھ کے آ گیا ہے, میرا حسین قبر میں تڑپ رہا ہے. آج رکم اللہ, خدا آپ کو سلامت رکھے, خدا آپ کو کوئی اس غم کے بغیر خدا آپ کو کوئی دکھ نہ دے. کام کی زری بڑی مشکل ہے. معظم درانی کہتے ہیں بس میں نے کہا کہ نہیں پھر نہیں پڑھوں گا میں یہ مصائب. عزادارو آج اس کی مصیبت ہے, آج اس کی شہادت ہے. ابھی آدھی رات کا وقت ہو گیا ہے, تھوڑی دیر بعد چند گھنٹے رہ گئے ہیں اذان کا وقت ہوگا. اللہ اکبر اذان نہیں ہوں گی, مگر عزاداروں جو آج کی شب کربلا میں اذان ہوئی ہے نا, ادھر علی اکبر نے اللہ اکبر کہا, حسین کرسی سے زمین پہ گرا ہے, زینب در خیمہ پہ گری ہے, سکینہ کی چیخیں نکل گئی, اور میں نے کسی وائس سے یہ سنا اعجاز امامت سے یہ آواز مدینہ میں بھی پہنچی ہے. اور جب یہ سغرا نے آواز سنی ہاتھ بلند کر کے کہتی ہے اکبر دے لے آزانے, سغرا تجھ سے نہیں ملے گی. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ, خدا آپ کو سلامت رکھے, کوئی دکھ نہ دے آپ کو, کوئی غم نہ دے. خدا شاہد ہے آپ کے اس چیخوں کو, آپ کے اس گریا کو دیکھ کر کے عزاداروں حیران ہو جاتی ہے کائنات. اور صرف حیران نہیں, کہتے ہیں کہ جب کوئی آتے ہیں نا سننے والے, ان سننے والوں میں ایک 4 سال کی بچی بھی ہے جو اکبر کے مصائب کو دیکھ کر کے پھوپھی اما سے پوچھتی ہے, پھوپھی اما یہ اس وقت کہاں تھے جب میرا اکبر گھوڑے سے گرا تھا؟ جناب زینب سکینہ کو گودی میں اٹھا لیتی ہے, کہتی ہے سکینہ یہ کربلا میں نہیں تھے. اور سکینہ آپ کو دعائیں دیتی ہے, کہتی ہے خدا آپ کو سلامت رکھے, تم نے میرے اکبر کو یاد رکھا. ابھی میں تمہید پڑھ رہا ہوں, میں تفصیل کے ساتھ, اذان بھی ہو جائے گی, نماز کا وقت بھی ہو جائے گا, سورج بھی طلوع ہو جائے گا, عزادارو نماز عصر بھی, ظہر بھی, عصر بھی ہو جائے گی. علی اکبر آخری شہید ہے کربلا کا, اصغر سے پہلے اور سب سے آخر میں, قاسم کے بعد, عباس کے بعد, حبیب و مظاہر کے بعد آخری شہید ہے علی اکبر. اور اس کی 2 توجیہیں لکھی ہے کہ آخری کیوں شہید ہے علی اکبر, کیوں آخری شہید ہے. تو جی یہ بیان کی ہے کہ جتنا کوئی حسین کو زیادہ عزیز تھا
کربلا والوں نے کوشش کی کہ وہ حسین کے پاس رہے، یہ بڑا ان کا ایثار تھا، سب شہیدوں کا ہے، قاسم بھی نہیں ہے، عباس بھی نہیں ہے، اون محمد بھی نہیں ہے، ایسے عالم میں خدا شاید ہے. اکبر خیمے سے نکلا، حسین نے جگر پہ ہاتھ رکھا، علی اکبر آ کے سامنے سر جھکا کے کھڑا ہو گیا، حوصلہ نہیں پڑ رہا تھا، حسین اٹھ کے آ کے اکبر کی پیشانی چوم کے کہتے ہیں، اکبر مجھے معلوم ہے تو چپ کیوں ہے، مجھے معلوم ہے تو سمجھتا ہے کہ جوان بیٹھے بوڑھے باپ سے موت کی اجازت نہیں مانگا کرتے، تو اس لیے نہیں نا مجھ سے موت کی اجازت مانگ رہا. علی اکبر ظاہر ہے جانا ہی جانا ہے، اکبر میں ادھر بیٹھتا ہوں تو جا کے ماں سے اجازت لے آ. عزادارو علی اکبر چلے ماں سے اجازت لینے کے لیے، حسین پیچھے سے آواز دے کے کہتے ہیں، اکبر کدھر جا رہے ہو؟ کہا بابا آپ نے کہا نا اماں سے اجازت لے کر کے آؤ. کہا بیٹا اماں کا یہ خیمہ نہیں، اماں کا وہ خیمہ ہے. او اکبر کہتے بابا اماں کا یہ خیمہ ہے. کہا نہیں اکبر یہ تیری پھوپھی کا خیمہ ہے، اس نے تجھے 18 سال پانا ہے، مگر ماں کا خیمہ یہ ہے. عزادارو زندگی میں پہلی مرتبہ اکبر ماں سے مانگنے کے لیے گیا اور دیکھا کہ جناب لیلہ مصلی عبادت پہ بیٹھی ہوئی ہے. علی اکبر چونکہ پہلی مرتبہ گیا تھا نا، گیا جا کے ماں کی گودی میں سر رکھ دیا، سر رکھنے کے بعد اپنے دونوں بازو ماں کے گلے میں حمائل کیے. اب علی اکبر میں بھی قوت نہیں، آنکھیں بند کر کے کہتا ہے اماں اماں کچھ مانگنے کے لیے آیا ہوں. جب کہا نا کچھ مانگنے کے لیے آیا ہوں، جناب لیلہ تڑپ جاتی ہے، اکبر اب آیا ہے جب بابا غریب ہو گیا. اکبر مدینہ میں آیا ہوتا اب تو تیرا بابا غریب ہے. اکبر کہتے اماں نہیں میں زحمت نہیں دوں گا، میں وہی چیز مانگوں گا جو تو مجھے دے سکتی ہے. اللہ دار آنکھیں بند کر کے کہا اماں مجھے موت کی اجرکم اللہ اجرکم اللہ. اللہ دار تڑپ کی جناب لیلہ، کہتے ہیں کہ اتنی چیخ بلند ہوئی جناب لیلہ کی، ہر بی بی نے اپنا خیمہ چھوڑ دیا. فروا بی قاسم کے غم کو بھلا کے وہ بھی دوڑ کے آ گئی، اونو محمد کی ماں زینب بھی دوڑ کر آ گئی، ہر بی بی دوڑ کے آ گئی. دیکھا اکبر کا گودی میں سر ہے، لیلہ منہ میں منہ رکھ کر کے رو رہی ہے. آ کے زینب نے پوچھا لیلہ کیا ہوا، لیلہ پیر کے کہتی ہے زینب مجھ سے نہ پوچھ، اکبر سے پوچھ، اکبر سے پوچھ اس نے مجھے کیا کیا ہے، مجھے کیا کہا ہے. عزادارو کہتے ہیں کہ حسین بھی آ گئے، حسین بھی آ گئے. حسین سے یہ کیفیت برداشت نہ ہو سکی کہ اگر اسی طرح ماحول رہا تو کوئی مر جائے گا، زینب مر جائے گی، لیلہ مر جائے گی، سکینہ مر جائے گی، ربہ مر جائے گی. کہا اکبر جلدی کر میرا لال، اٹھ اٹھ نکل خیمے سے باہر. جب نکلنے لگے جناب زینب نے علی اکبر کا بازو تھام لیا اور کہا اکبر میں نے کچھ لباس خاص وقت کے لیے بنا کر کے رکھے تھے، اکبر تو جا رہا ہے نا ذرا پوشاکے تو بدل. اللہ دارو پوشاکے بدل دی. اجرکم اللہ. عزادار حسین آگے بڑھے، جب حسین آگے بڑھے زینب سے ہاتھ چھڑانا چاہا، جناب زینب کہتی ہے ٹھیک ہے حسین تو خود ہی آگیا ہے نا، تیری مجھے ضرورت تھی. ایسے موقع پہ باپ اپنے بیٹوں کو امام میں بندھایا کرتے ہیں، ارے پوشاک تو میں نے تبدیل کر لی ہے، اب سر پہ امامہ تو باندھے. عزادار حسین آگے بڑھے، حسین نے علی اکبر کا امامہ باندھنا شروع کیا اور ساتھ تلاوت بھی کر رہے ہیں، والا نبلونکم بشیء من الخوف. عزادارو امامہ بنتا رہا، ایک منڈل ایسی آئی لیلہ بھی زمین پہ گر گئی، زینب بھی گر گئی، سکینہ تڑپ گئی. جب حسین نے کہا نا انا للہ و انا، اللہ
اجركم على الله اجركم على الله بس بھیا زادارو تھوڑی سی منزل اور بلند تھوڑی سی اور منزل بلند بی بیوں سے کھینچ کے حسین نے کوشش کی کہ میں اکبر کو لے جاؤں مگر جب نکلنے لگتے ہیں کوئی بی بی دامن تھام لیتی ہے کوئی بازو پکڑ لیتی ہے کوئی زلفوں کو پکڑ لیتی ہے کوئی پیشانی چومتی ہے کہتے حسین جلدی سے جلدی جلدی جا کے گھوڑا اس خیمے کے سامنے لے آتے ہیں جہاں پر علی اکبر لیلا کے خیمے میں تھے حسین گھوڑا لے آئے اور آ کر کے کہا بی بی پیچھے ہٹ جاؤ اب مجھے خود اکبر کو گھوڑے پر سوار کرا لے ازادارو حسین نے خود علی اکبر کو گھوڑے پہ سوار کرایا جب سوار کر چکے نا زینب ہاتھ باندھ کے کہتی ہے حسین حسین ذرا ایک مرتبہ اکبر کو مجھے دیکھنے تو دے دے کہ یہ کس طرح گھوڑے پہ بیٹھے ازادارو حسین آگے سے ہٹے جناب زینب آگے بڑھی کہا علی اکبر اپنا ذرا سر جھکا میں آخری مرتبہ تیری پیشانی کو چوم لوں ازادارو اکبر نے سر جھکایا خیمے میں زینب نے نہیں چوما لیلا بھی دوڑ کے آ گئی فروا بھی دوڑ کے آ گئی ارے فاطمہ کبرا بھی آ گئی ہر بی بی آ گئی اور میں مر جاؤں بی بیوں کے جھرمٹ سے ایک چار سالہ بچی ہے جو پیچھے کر رہی ہے پیچھے کر رہی ہے ارے پیچھے ہٹا کے علی اکبر کے پاؤں نکالے رکابوں سے اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ اللہ دارو کھینچ کے نکالے سکینہ نے پیر پیروں کی تلیوں کو چوم کے مدینہ کی طرف منہ کر کے کہتی ہے سورا تیرا اکبر جانے والا ازادارو حسین نے ہٹایا بھائی ایک اور منزل ذرا بلند کر اور تھوڑی سی منزل بلند کرو حسین نے خود لجام پکڑ کے خدا حافظ کیا علی اکبر کو مگر میں مر جاؤں دس یا بارہ قدم گھوڑا چلا ہوگا پیچھے سے جناب فضا کی آواز آتی ہے اکبر علی اکبر پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں اماں فضا کیوں بلایا ہے کہا فضا نے اکبر ایک مرتبہ خدا کے لیے واپس پلٹا اکبر کہتے ہیں اماں فضا بڑی مشکل سے میں ہو کے آیا ہوں اب مجھے واپس نہ بلا فضا کہتی اکبر تیری مرضی تو نے واپس پلٹنا ہے یا نہیں پلٹنا ہے مگر اتنا کر تھوڑا سا گھوڑے سے تو جھک تھوڑا سا خیمے کا پردہ میں اٹھاتی ہوں ازادارو فضا نے خیمے کا پردہ اٹھایا علی اکبر جھکا نہیں گر گیا زین گھوڑے زمین پہ گر گیا کیا دیکھا علی اکبر نے جب جھک کے دیکھا سید سجاد کی کمر جھکی ہوئی ہے سید سجاد کی کمر جھکی حال بلند کر کے کہتے اکبر اے حسین حسین تیری غربت پہ گروا بس بھائی لے آؤ تابوت اب مجھ میں بھی حوصلہ نہیں رہے ازادارو لپک کے آئے ہیں علی اکبر آ کے سجاد کو سینے سے لگایا ازادارو ہاتھ پہ غیبی سے آواز آئی حسین جلدی کر اکبر اور سجاد کو جدا کر لے ارے میرا عرش کانپ گیا ماتم حسین Oh.
आ, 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 आ,